خواتین کا پولیس کے خلاف احتجاج کیا گیا ہے، احتجاجی مظاہرہ کیا گیا ہے خواتین کی جانب سے پولیس کے خلاف۔ آپ کو بتاتے چلیں کہ مظاہرین کا کہنا ہے کہ ہمارے آدمیوں کو پولیس نے بری طرح تشدد کیا ہے۔ اسی حوالے سے مزید جانتے ہیں نمائندہ روہی ملک جاوید انور سے۔ جی ملک جاوید، بتائیے گا کیا معاملہ ہے؟ جی بالکل، احمد جلن میل پر قبضہ لینے کے لیے تھانہ بھنگ کیا سچے نوید والے کی سربراہی میں سچے ساکہ بار کی پولیس نے دعویٰ بول دیا، جس سے 7 سے زیادہ افراد جو ہے وہ تھانہ احمد پور کی پولیس نے 43 نامزد اور 17 نامعلوم افراد کے خلاف مقدمہ درج کر لیا۔ 24 افراد کو گرفتار کر کے لے گیا، زخمی افراد کو اسپتال منتقل کرنے کی بجائے حوالات کو بند کر دیا۔ ان زخمی افراد کی ملاقات پر بھی پابندی لگا دی گئی۔ اہل علاقہ میں پولیس گردی کے خلاف احتجاج کیا گیا جس میں خواتین بھی شامل تھی، اور اہل حکام سے مطالبہ کیا کہ دہشت گردی کرنے والے پولیس اہلکاروں کے خلاف کارروائی کرتے ہوئے جھوٹے مقدمہ کو بھی خارج کرتے ہوئے گرفتار بے گناہ افراد کو فوری طور پر رہا کیا جائے۔ جی جی بہت شکریہ ملک جاوید انور آپ کا۔ صادق آباد میں خواتین نے پولیس کے خلاف احتجاج کرتے ہوئے خوب نعرے بازی کی ہے۔